Merhaba. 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 نحمده ونصلي على رسول الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين آمنت بالله صدق الله العظيم وبلغنا صدقنا روح الرحيم معزز ومكرم گزار صاحب قبلہ و تنویر صاحب اور دیگر عزیز ساتھیو پیٹنس نبی سنجس محبت اس میں جمع گسن والو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ورحمت اللہ وبرکاتہ اللہ عز و جلس کنے سے لاکھ لاکھ حمد و سنہ جن ربی کائناتن اس وقت یہاں پوش کر جس یہاں سر زمین از اندر ان کے سے جمع سب دے امپتنے سے توفیق ذکر خدا و ذکر حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم دن توفیق کر لو عزیز ساتھیوں ان کے نچن تو ٹائم کے بلا تاخیر چھوز بجیت ونان کہ اچھے یو ہیں ان کے اس کھانا چاند کیا چھے اس کھانا سوال سوال اللہ ہے کرتے سری ان کے نچے سے چاند کھانا یشون خورم چتی می چند شباش مرابا یشون خورم یشون خورم تن تالواشن کو ترافی کو شیخ پور کو علم ناکن کو چند کی یشون خورم پان کھل کے کار نام کویا یہ لی اردان ساسن آرمن ہون تالدار گا یہ لی کور مالن ہون گمخار گا سبحان اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتیون جبریل بلائیت خداونی کریمن انہا سید جبرائیل ان کے نچی چاہ اجازت ایمان خلقی کائنات انہا ستان مہنی خدای ان کے نچ تیچ نکرون انہا سید جبرائیل ان کے نچی چاہ چند ترہ خالن کچی خالن سباش آنکار کریو ساری کچ خالن ترہ جن چو دیمان خلقی کائنات جبرائیل آمینس یہ کس جبرائیل چو شبا شبا شوز ملک وطن ہوں سردار شو جتا امسی حت دیوان چند ترکوس خلقی کائنات تبنس خدای نکای من جنر کرن ونن ستا جبریل ون کن زاو آمین آس محمد رسول اللہ ونو کتانوس مکاس منز کوئی من تایوان کرن مرابا زمین دفن کران مگر امن کور مالن ہم گم خارا سبحان اللہ اکی چو چند ترانیوان ملکوتن ہم سردار آخشو تھاوان کیا خانے کام کس چھتس مرحبا آخشو تھاوان خانے کام کس خانے کام کی چھتس پیٹ کیا آخشو نیوان اشو نیوان چاہتی نیوان کوئی تورس پیٹ تلچھون تیم جم چھو نیوان اکی چو بی بی آمین آسنی سین پاکس من نیوان سبحان اللہ کوئی آجی تو یاد نہیں کہ اے چھوٹ کر اس میلاد جائن جائن مناوان کیا چھو مناوان سری ونیو میلادی پاس سفا چیز جائن جائن منا اے کائنہ کی خدایو اور تو اس کے جائن چھوٹی گیتا قرون تو اس پرشت کے عبور لابس واللہ اس عبور لابل نئیم مرتو جی بات مخصوص کاؤس اردو یوسف آج آت اوسف کیا کائنہ کس رسولس یہ تو روز دیو دشمنی دین سوچ گئے شباز یہ لئے امیس آسان بناو میلاد کی بہانہ روز بنا میلاد کی بہانہ